كان كوفي كان كوفي كان موي ما سي نا نس عمي مري جو نام تے موہی ماسی کیڑی نال جن کے ان جو نام ارے اپ کو کدا ڈیجل بار بار مری واسی 100 روپے تے ڈیجل کو مارو پتا ور لگے اتنو شیطان باسر مانے مگر کر دے نتی نتی گالے مت اما کی چوں چاند جا پکڑا تھے کل کو ککھنے کے کلمو پڑا کل کو پڑا مصطفی معاف کرے چل نہ معافی کتنی اونچی چیز ہے معافی کتنی جو باؤں پڑا نہیں باؤں پڑا انسان پوچھ اک کتنا نے بند پڑی ہیں وہ چڑی دوڑا یہ تو کیے نہیں تو کیے نہیں میں تو کیے نہیں کہ باقی ترے منا پیڑا خدا کرونا میں بتا ہی نہیں تو کیے نہیں جے جے ہاں امریکہ پھیل گیا رشیا پھیل گیا بٹن پھیل گیا یاد رکھ جا بادشاہ سے مالک مختار